أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم آپ کو کھانا شروع کرنے کی دعا سکھلاتے ہیں جب کھانا شروع کریں تو یہ دعا پڑھیں بسم الله وعلى بركة الله بسم الله وعلى بركة الله شروع کرتا ہوں اللہ کے نام پر اور اللہ کی برکت پر ویڈیو کو دوستوں بھائیوں رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں